إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج ہر قسم کی حمد و ثنا تعریف و توصیف بزرگی و کبریائی عظمت و شوکت غلبہ اور دبدبہ اللہ رب ذوالجلال کے لیے لائق و سزاوار ہے درود و سلام ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کی زندگی اس امت کی ہدایت کے لیے صرف ہوئی اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ہم اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کرتے ہیں اسی پر ہمارا ایمان و یقین ہے عبادت بھی اسی کی کرتے ہیں مدد بھی اسی سے مانگتے ہیں اسی پر ہمارا توکل اور بھروسہ ہوتا ہے اپنے نفس کے شر سے اور شیطان کے شر سے اللہ کی پناہ چاہتے ہیں جسے اللہ تبارک و تعالی ہدایت دے دے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا اور جسے وہ گمراہ کر دے اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا سب سے بہترین بات اللہ کی بات کلام اللہ قرآن مجید ہے اور سب سے بہترین طریقہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے سب سے بدترین کام دین مکمل ہونے کے بعد دین میں نیا کام ہے اور دین میں ہر نیا کام بدعت ہے اور ہر بدعت گمراہی ہے اور ہر گمراہی جہنم کی آگ میں لے جانے والی ہے قرآن مجید کے مطالعے سے ہمیں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اسلامی قمری اور ہجری مہینے 12 رکھے ان 12 اسلامی قمری اور ہجری مہینوں میں 4 ایسے مہینے ہیں جو انتہائی احترام والے حرمت اور عظمت والے مہینے ہیں ذی قعد ذی الحج محرم اور رجب کا مہینہ اسلام نے مہینوں کو جن ناموں سے یاد کیا اضافے کے بغیر ان مہینوں کا تذکرہ ویسے ہی کرنا چاہیے جیسے رجب کے ساتھ رجب المرجب کا اضافہ کیا جاتا ہے محرم کے ساتھ الحرام کا شعبان کے ساتھ المعظم کا شوال کے ساتھ المقرب کا ایسے جتنے اضافے کیے جاتے ہیں یہ اضافے مناسب نہیں صرف رمضان کے ساتھ المبارک یا رمضان مبارک کی گنجائش ہے احادیث کے پیش نظر رمضان کے علاوہ کسی بھی مہینے کے ساتھ اضافے کرنا نام کے بعد یہ اسلامی طریقہ نہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کا طریقہ نہیں رجب کا مہینہ حرمت والا مہینہ ہونے کے اعتبار سے اہمیت کا حامل ہے حرمت والا مہینہ ہونے کا معنی صحابہ میں ابن عباس رضی اللہ عنہما نے یہ بیان فرمایا
کہ دیگر عام مہینوں کے بالمقابل اس مہینے میں یا حرمت والے مہینوں میں جو نیک کام کیے جاتے ہیں اللہ تبارک و تعالی اجر و ثواب بڑھا دیتا ہے، اور عام مہینوں کے بالمقابل حرمت والے مہینے میں جو خطا ہوتی ہے اس پر گرفت بھی اور اس پر پکڑ بھی بڑی سنگین ہو جاتی ہے۔ حرمت والے مہینے ہونے کا ایک پہلو یا ایک تصور، اسلامی تصور اور اسلامی تعلیم، صحابہ نے یہ بھی بیان فرمائی۔ تو رجب کا مہینہ اسلامی نقطہ نظر سے حرمت والا مہینہ ہونے کے اعتبار سے اہمیت کا حامل مہینہ ہے، لیکن اس کے علاوہ کوئی دیگر کام اس مہینے میں سنت سے ثابت نہیں۔ نہ روزے رکھنے چاہیے خاص طور پر اس مہینے کی وجہ سے، نہ ہی عمرہ کرنا چاہیے، نہ ہی جانور ذبح کرنا چاہیے، اور نہ ہی خاص طور پر نمازوں کا اہتمام کرنا چاہیے۔ علماء کرام میں بالخصوص امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ، امام ابن رجب رحمۃ اللہ علیہ اور امام ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ، ان جیسے ائمہ نے خاص طور پر یہ بات بتائی کہ حرمت والا مہینہ ہونے کے علاوہ اس مہینے کی کوئی اور فضیلت نہیں ہے۔ خصوصیات ہو سکتی ہیں جیسے تحویل قبلہ، یعنی بیت المقدس سے کعبۃ اللہ کی جانب قبلہ کرنے کا یا رخ کرنے کا، استقبال قبلہ کا جو حکم آیا وہ رجب کے مہینے میں ہوا۔ فضیلت کے اعتبار سے حرمت والا مہینہ ہونے کے علاوہ کوئی اور فضیلت نہیں۔ اسی طرح عبادات کا بھی خاص طور پر اہتمام نہیں کرنا چاہیے۔ عمر رضی اللہ عنہ نکیر کیا کرتے، شدت برتا کرتے ان افراد کے ساتھ جو اس مہینے میں اہتمام کے ساتھ روزے رکھا کرتے تھے، اور انہیں ڈانٹ کر کھانے کا، برتن میں ہاتھ رکھنے کا حکم دیا کرتے۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ صحابہ کرام نے مناسبتوں پر نظر رکھی، اور جو شرعی خلاف ورزیاں ہوتی ہیں خلفائے راشدین نے، صحابہ کرام نے نظر رکھی اور تنبیہ بھی کی، آگاہ بھی کیا۔ تو بر وقت جو نصیحت کرنی ہے، جو پیغام دینا ہے، اس موضوع کو اہمیت دینا یہ خلفاء اور صحابہ کرام کا طریقہ رہا ہے۔ جیسے ہی رجب کا مہینہ یا شعبان کا مہینہ شروع ہوتا ہے، کچھ لوگ ایک دعا کا اہتمام کرتے ہیں، اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان۔ معنی کے اعتبار سے، مفہوم کے اعتبار سے کوئی غلطی اس کے اندر نہیں پائی جاتی ہے، لیکن دین کا حصہ ہونا ثابت نہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام اس کا اہتمام نہیں کرتے۔ اس متن کی، اس حدیث کی جتنی سندیں ہیں ان میں ضعیف راوی پائے جاتے ہیں۔ زائدہ اور زیاد نامی دو ایسے راوی ہیں جنہیں امام بخاری جیسے محدثین نے غیر معتبر قرار دیا ہے، زائدہ ابن ابی الرقات اور زیاد بن عبداللہ النمیری۔ یہ دو ایسے روایت ہیں جن کی وجہ سے یہ روایت یا یہ دعا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں۔ مسنون انداز سے یا سنت کا درجہ دیتے ہوئے ان مہینوں میں اس دعا کا اہتمام نہیں کرنا چاہیے۔ خیر کے کاموں کی عمومی طور پر اللہ سے توفیق مانگی جا سکتی ہے، استقامت کی دعا کی جا سکتی ہے، لیکن اسے مسنون درجے میں رکھتے ہوئے اس دعا کا ورد کرنا اور لوگوں کو اس جانب توجہ دلانا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں۔ اس مہینے میں لوگ اسراء اور معراج کے معجزے کو اہمیت دیتے ہیں یا اہتمام کے ساتھ بیان کرتے ہیں۔
یہ سمجھ کر کہ رجب کے مہینے میں اسراء اور معراج کا معجزہ پیش آیا، لیکن مختلف مسالک کے علماء محدثین سب نے یہ بات بتائی کہ اسراء اور معراج کا معجزہ 27 ربیع الاول میں پیش آیا، رجب کے مہینے میں پیش نہیں آیا، بلکہ اس فکرے پر کہ اسراء اور معراج کے معجزے کو رجب کے مہینے کے ساتھ جوڑنا علماء نے خاص طور پر نکیر کی. لیکن اسراء اور معراج کا جو معجزہ ہے یہ سیرت کا ایک حصہ ہے. عام طور پر لوگ معراج کو ذکر کرتے ہیں اور اسراء کو نظر انداز کرتے ہیں. اس سفر کے یہ دو اہم پہلو ہیں، اسراء اور معراج. اسراء کہتے ہیں رات کے حصے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مکے سے بیت المقدس کی جانب سیر کرانا، یہ اسراء کہلاتا ہے، جس کا اللہ تعالیٰ نے قرآن میں تذکرہ کیا. سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله. معراج کہتے ہیں بیت المقدس سے ساتوں آسمانوں کی سیر کو، جس میں عروج کا معنی ہے اوپر جانے اور بلندی میں جانے کا معنی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں اپنی چچازاد بہن ام ہانی رضی اللہ عنہا کے گھر آرام فرما تھے، جیسے اپنے گھر میں آرام کیا کرتے تھے. وہاں پر یہ معجزے کی شروعات ہوتی ہے. چھت کھولی جاتی ہے، جبریل علیہ السلام آتے ہیں، سینے کو چاک کرتے ہیں، زمزم سے دھویا جاتا ہے، حکمت و ایمان سینے میں ڈالا جاتا ہے. پھر ام ہانی رضی اللہ عنہا کے گھر سے مسجد حرام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو لایا جاتا ہے. ابھی بھی اونگ باقی رہتی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد حرام میں کچھ دیر آرام کرتے ہیں، اور اس کے بعد براق نامی سواری کے ذریعے مسجد حرام سے بیت المقدس کا سفر شروع ہوتا ہے. بیت المقدس پہنچنے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم براق نامی سواری کو اس جگہ باندھتے ہیں جہاں عام طور پر انبیاء اپنی سواری کو باندھ کر رکھا کرتے تھے. پھر انبیاء علیہ السلام کی امامت کی جاتی ہے، دو رکعات نماز ادا کی جاتی ہے، اور جبریل علیہ السلام کی جانب سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے تین چیزیں پیش کی جاتی ہیں، دودھ، شہد اور شراب. نبی صلی اللہ علیہ وسلم دودھ کا انتخاب فرماتے ہیں اور اپنی امت کو گمراہی سے بچ کر فطرت پر قائم رہنے کا درس دیتے ہیں. پھر اس کے بعد ساتوں آسمانوں کی سیر شروع ہوتی ہے. پہلے آسمان پر آدم علیہ السلام سے، دوسرے آسمان پر عیسیٰ علیہ السلام اور یحییٰ علیہ السلام، اور تیسرے آسمان پر یوسف علیہ السلام، چوتھے آسمان پر ادریس علیہ السلام، پانچویں آسمان پر ہارون علیہ السلام، اور چھٹے آسمان پر موسیٰ علیہ السلام، اور ساتویں آسمان پر ابراہیم علیہ السلام. ان انبیاء علیہ السلام سے ملاقاتیں ہوتی ہیں. تمام کے تمام انبیاء نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو تسلیم کرتے ہیں اور خیر مقدم کرتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سدرۃ المنتہا تک پہنچتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے بہت قریب ہوتے ہیں، اور نمازوں کی فرضیت کا سلسلہ، موسیٰ علیہ السلام سے مشاورت اور تخفیف کا سلسلہ جاری رہتا ہے. اور اسی رات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مکہ واپسی ہوتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سارا ماجرا لوگوں کو سناتے ہیں، لوگ انکار کرتے ہیں، اور صرف ابو بکر رضی اللہ عنہ تصدیق کرتے ہیں، جس کی وجہ سے ابو بکر رضی اللہ عنہ کو صدیق کا لقب اور اعزاز ملا.
اسراء اور معراج کا جو معجزہ پیش آیا کس سال اور کس مہینے میں علماء کے درمیان شدید اختلاف پایا جاتا ہے. 12 اقوال، 11 اقوال، 9 اقوال. یہ اختلاف اس بات کی دلیل ہے کہ سلف نے تاریخ کو، سال کو، مہینے کو اہمیت نہیں دی. اگر کسی چیز کو اہمیت دی جاتی ہے، جیسے ہم نمازوں کو اہمیت دیتے ہیں، فرائض کو اہمیت دیتے ہیں، اگر کوئی اہمیت کی یعنی تاریخ کا اہتمام، اسراء اور معراج کا معجزہ اہمیت کا حامل ہے. معجزہ ہے، انبیاء علیہ السلام پر ایمان لانے کا ایک حصہ ہے، لیکن تاریخ اور سال کو، دن کو اہمیت نہیں دی گئی، جس کی وجہ سے اہل علم کے درمیان اختلاف پایا جاتا ہے. اسراء اور معراج کا جو معجزہ ہے کیسے پیش آیا؟ بعض لوگوں نے کہا کہ نیند کی حالت میں، اور بعض لوگوں نے کہا صرف جسم کے بغیر روحانی حالت میں. یہ دونوں موقف درست نہیں. صحیح موقف یہ ہے کہ اسراء اور معراج کا معجزہ بیداری کے عالم میں جاگتے ہوئے جسم کے ساتھ ہوا، جسمانی طور پر ہوا. اگر صرف نیند کی حالت میں خواب ہوتا تو مخالفت نہیں کی جاتی، اعتراض نہیں کیا جاتا، جھٹلایا نہیں جاتا. اگر روحانی طور پر یہ سفر ہوتا تو مشرکین اعتراض نہیں کرتے، اس کو تسلیم کر لیتے. ان کے لیے اعتراض کی بات اس لیے تھی کہ ایک جسم مکے سے بیت المقدس جائے، بیت المقدس سے سدرۃ المنتہی جائے، اور اسی رات دوبارہ مکہ واپس آ جائے. یہ ان کے لیے ناقابل قبول حقیقت تھی، اسی لیے انکار کیا. تو گویا اسراء اور معراج کا جو معجزہ ہے، نہ نیند اور خواب کا معاملہ ہے اور نہ ہی صرف روح کا معاملہ ہے، بلکہ جسمانی طور پر یہ معجزہ پیش آیا. برہمی سواری روحوں کی سواری کو قبول نہیں کرتی ہے، جسموں کی سواری کو قبول کرتی ہے. اللہ نے فرمایا سبحان الذی اسرا بعبدہ، یہ نہیں کہا بروح عبدہ. جب عبد کہیں گے تو جسم اور روح دونوں کے مجموعے کا نام ہے، لہذا صرف یہ کہنا کہ نیند یا خواب کا حصہ ہے یا روحانی طور پر ہے، یہ مناسب بات نہیں. اسراء اور معراج کا معجزہ کیوں پیش آیا؟ کیفیت جاننے کے بعد حکمت بھی جاننی چاہیے. لِنُرِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا، اللہ تبارک و تعالی اپنے نبی کو کائنات کے، اپنی قدرت کے کچھ نمونے، کچھ کرشمے دکھانا چاہتا تھا، عالم بالا کا مشاہدہ کرانا چاہتا تھا. اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے یہ معجزہ اپنے نبی کو عطا فرمایا. دوسری حکمت یہ ہو سکتی ہے کہ حق کو ثابت کرنا. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین مکہ سے ذکر کیا تو مشرکین مکہ سوالات کرنے لگے، بیت المقدس کے بارے میں سوالات کرنے لگے. جو قافلہ ملک شام سے واپس آ رہا تھا اس کے بارے میں امتحان لینے لگے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت المقدس کے بارے میں، ملک شام سے واپس آنے والے قافلے کے بارے میں صحیح معلومات دی، اور وہ تسلیم کرنے پر مجبور ہو گئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو ثابت کرنا بھی ایک حکمت ہو سکتی ہے. اگلی حکمت اہل علم نے یہ بیان فرمائی کہ معجزات انبیاء علیہ السلام کو ان کی عزت افزائی اور ان کی تقریب کے لیے دیے جاتے ہیں. قوم جھٹلاتی ہے، رد عمل مختلف شکلوں میں آتا ہے، اللہ تبارک و تعالی ان کو عاجز اور بے بس کرنے کے لیے معجزہ عطا فرماتا ہے. سیرت نگاران نے اور ایک بنیادی وجہ یہ بیان فرمائی، یہ ہجرت سے تقریباً 1 سال پہلے کی بات ہے، اسراء اور معراج کا معجزہ جو پیش آیا. اس وقت مشرکین کی جانب سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو شدید تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا، جسمانی طور پر، ذہنی طور پر، اور معاشی اور معاشرتی طور پر. ہر طرح سے مشرکین
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف پہنچا رہے تھے, اللہ تبارک و تعالی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تسلی کے طور پر, ماحول کی تبدیلی کے طور پر, عزت افزائی کے طور پر اللہ تبارک و تعالی نے یہ معجزہ عطا فرمایا. واللہ تعالی اعلم, وصلی اللہ علی النبی وسلم. الحمد لله رب العالمين, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات پر ایمان لانا نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا ایک حصہ ہے, انبیاء علیہم السلام پر ایمان لانے کا ایک حصہ ہے. عقیدے کا ہمیں یہ سبق ملتا ہے اس واقعے سے کہ ایمان بالرسل, انبیاء علیہم السلام پر ایمان لانا اور ان کے ثابت معجزات کو تسلیم کرنا, یہ اہم ترین نقطہ ہے اسراء اور معراج کے معجزے میں. دوسری اہم ترین بات اس معجزے سے ہمیں یہ سمجھ میں آتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہر جگہ اور ہر چیز میں نہیں بلکہ عرش پر مستوی ہے, سات و آسمانوں کی بلندیوں پر اللہ تبارک و تعالی فائز ہے. اگر اللہ تبارک و تعالی ہر جگہ اور ہر چیز میں ہوتا تو معراج کے سفر کی ضرورت پیش نہیں آتی. اگر اللہ تبارک و تعالی ہر جگہ اور ہر چیز میں ہوتا تو الرحمن وعلى العرش استوى, رحمان عرش پر مستوی ہوا, قائم ہوا. اللہ تبارک و تعالی نے کھلے طور پر یہ بات بتائی. اعمال کو اللہ کی جانب اوپر پیش کیا جاتا ہے, الیہ یصعد الکلم الطیب, جبریل علیہ السلام اور فرشتے اوپر جاتے ہیں, تعرج الملائکۃ والروح الیہ, ہم اللہ کی جانب دعا میں اوپر ہاتھ اٹھاتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھلے طور پر ایک لڑکی سے سوال کیا, این اللہ, اللہ تبارک و تعالی کہاں ہے؟ اشارت الی السماء, اس نے آسمان کی جانب اشارہ کیا. پھر پوچھا کہ میرے بارے میں کیا رائے ہے, میں کون ہوں؟ کہا کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کو حکم دیا کہ تم اسے آزاد کر دو, یہ مومن ہے. پتا چلا کہ اللہ کے عرش پر مستوی ہونے کا عقیدہ رکھنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو تسلیم کرتے ہوئے یہ مومنانہ عقیدہ ہے, اور دوسرے عقائد اسلام سے ٹکرانے والے عقائد ہیں. امہات المؤمنین, خلفاء راشدین, اہل بیت, سب کا یہ ماننا ہے, یہ عقیدہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی عرش پر مستوی ہے. اسراء اور معراج کے پس منظر میں عقیدے کی ہمیں اگلی بات یہ سمجھ میں آتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نور مجسم نہیں بلکہ ہدایت کے نور ہو سکتے ہیں, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہدایت کے نور ہونے کے ساتھ ساتھ بشر ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اسراء کے تناظر میں یہ بات بتائی, سبحان الذی اسرا بعبدہ, عبد کہتے ہیں بشر کو, اللہ تبارک و تعالی نے عبد کی تعبیر استعمال فرمائی. اس کے علاوہ کھلے طور پر دو مقامات پر اللہ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کہا, قل انما انا بشر مثلکم, اے نبی آپ کہہ دیں کہ میں تم جیسا ہی ایک بشر ہوں. قل سبحان ربی هل كنت الا بشر الرسول, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک سے زائد موقع پر اپنے بشر ہونے کا تذکرہ فرمایا.
اسراء اور معراج کے تناظر میں ہمیں اگلی بات عقیدے کا سبق یہ سمجھ میں آتا ہے کہ دیدار الہی رؤیت باری تعالی اللہ تبارک و تعالی کو دیکھنے کا موضوع. کچھ لوگوں نے سب کے لیے دنیا اور آخرت میں ثابت کیا یہ غلط بات ہے, اور کچھ لوگوں نے بالکل انکار کیا کہ ناممکن ہے اللہ کا دیدار ہونا, یہ بھی غلط موقف ہے. صحیح موقف, درمیانی موقف اہل السنہ والجماعہ کا موقف یہ ہے کہ دنیاوی آنکھوں سے بیداری کے عالم میں جاگتے ہوئے بیداری کے عالم میں کسی نے اللہ کا دیدار نہیں کیا, لیکن قیامت کے دن یا جنت میں اللہ تبارک و تعالی کا دیدار ممکن ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب میں اللہ تبارک و تعالی کا دیدار فرمایا, یہ ثابت روایت ہے. رأیت ربی فی احسن صورت, میں نے اپنے رب کو بہترین صورت میں دیکھا. تو خواب میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ کا دیدار ثابت ہے, اس کے علاوہ بیداری کے عالم میں کسی کے لیے بھی یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دیدار الہی رؤیت باری تعالی ثابت نہیں. ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا نے فرمایا, جس نے آپ کو یہ بات بتائی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رب کو دیکھا تو یقیناً اس نے کھلا جھوٹ کہا ہے. ابو ذر رضی اللہ عنہ نے پوچھا, هل رأیت ربک, اے اللہ کے نبی کیا آپ نے اپنے رب کو دیکھا؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, نور انا اراہ, یعنی میرے اور میرے رب کے درمیان نور حائل تھا, میں اپنے رب کو کیسے دیکھ سکتا ہوں؟ انا اراہ, تعجب کے طور پر فرمایا کہ کیسے ممکن ہے. اسراء اور معراج کے پس منظر میں ہمیں عقیدے کا اگلا سبق یہ ملتا ہے کہ اللہ پر توکل کرنے کا صحیح مفہوم یہ ہے کہ جائز حدود میں کوشش کرنی چاہیے, محنت کرنی چاہیے, اسباب اختیار کرنے چاہیے, پھر اس کے بعد اعتماد اللہ تبارک و تعالی پر کرنا چاہیے. اگر کوئی یہ سمجھے کہ اسباب اختیار کیے بغیر اعتماد کرنا اللہ پر توکل کہلاتا ہے تو یہ توکل کا غلط مفہوم ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اسراء اور معراج میں براق نامی سواری کا انتظام کیا گیا, اور یہ سواری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے باندھ کر رکھی. جب معراج کا سفر شروع ہوا تو آسمان کے دروازے تھے, دروازوں پر نگران فرشتے تھے, دروازے بند تھے. یہ تمام اہتمامات اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ پر توکل کرنے میں پہلے اسباب اختیار کرنے چاہیے جائز حدود میں, پھر اپنی صلاحیت, اپنی قابلیت, اپنی لیاقت, اپنے تعلقات, اپنے اسباب پر اعتماد نہ کیا جائے, بلکہ جو ذات مسبب الاسباب ہے, اسباب بنانے والی ذات ہے, اللہ تبارک و تعالی کے حوالے اپنے معاملات کیے جائیں. واللہ تعالی اعلم, وصلی اللہ علی النبی وسلم, اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.